सब्सक्राइब कीजिए। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, शबे बारात से मुताल्लिक जितनी भी हदीसें मिलती हैं, अत-तरगीब व तरहीब के अंदर, कंजुल उम्माल के अंदर या दीगर किताबों के अंदर, उन सारी हदीसों के अंदर तकरीबन ये जिक्र जरूर मिलता है, ये जिक्र जरूर मिलता है कि जहां मुशरिक की इस रात में तौबा कबूल नहीं होती, वहीं पर कीना रखने, कीने का जिक्र और अदावत का जिक्र तकरीबन हदीस में मिलता है। क्योंकि अल्लाह नहीं चाहता कि महबूब के गुलाम आपस में बिखरे हुए हो। अल्लाह चाहता है कि महबूब के दीवाने आपस में मिले। मैंने अभी, मेरा ख्याल है 3-4 रोज पहले, एक बाहर से वफ्द आया था और उस वफ्द के साथ मेरी मुलाकात हुई और उसमें तस्करा छिड़ा, और जब ये बात निकली, इंतशार की, तो मैंने कहा ये फलसफा मैं अब तक नहीं समझ पाया, मैं ये फलसफा अब तक नहीं समझ पाया कि एक पत्थर हुजूर से मोहब्बत करे तो मुसलमान उससे मोहब्बत करता है, एक दरख्त का तना हुजूर से मोहब्बत करे तो आदमी उससे मोहब्बत करता है, जमीन हुजूर से मोहब्बत करे तो आदमी उससे मोहब्बत करता है। ये मुसलमान को क्या हो गया कि एक इंसान हुजूर से मोहब्बत करता है फिर भी उससे नफरत की जाती है। अरे तुम जबल ओहद से मोहब्बत करते हो इसलिए कि वो हुजूर से मोहब्बत करता है। अरे हमारा अकीदा, आओ मैं तुमको आज बता दूं, हमारा अकीदा यह है कि हम मर जाएं तो कोई गुस्ताखे रसूल हमारे जनाजे को कांधा तक भी न दे। ये हमारा अकीदा। तो सुन लो, ये कैसी मोहब्बत है कि पत्थर से भी मोहब्बत करो, दरख्त के तने से भी मोहब्बत करो, लेकिन हुजूर का कोई उम्मती हुजूर से मोहब्बत की बात करे तो तुम्हें वो मोहब्बत समझ में नहीं आती, उससे नफरत, देख के मुंह फेर दो। खैर, अल्लाह सबको नेक तौफीक अता फरमाए। क्या बताऊं इस माह मुबारक की फजीलत। आज जो हम काबे की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं, ये काबा किबला बना कब? शबे बारात ही को तो बना है। शबे बारात ही ये आयत नाज़िल हुई, कद नरा तक़ल्लुब वजहिका फिस समा। सुभान अल्लाह। और जानते हैं आप, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13वीं शब को, शब माह शाबान, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में गिरियोजारी फरमा रहे थे। निदा आती है, मेरे महबूब, एक तिहाई उम्मत की शफाअत तुम्हारी उम्मत के हक में मैंने कबूल फरमाई। 14वीं शब आकाए करीम ने इबादत की, सजदा किया, गिरियोजारी फरमाई, तो रब ने फरमाया, मेरे महबूब, निस्फ उम्मत की शफाअत आपको हमने अता फरमाई कि आप अपनी निस्फ उम्मत की शफाअत फरमाएं, और आपके लिए ये निस्फ उम्मत की शफाअत का हक आपको दिया जाता है। और 15वीं शब जब आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत और रियाजत की और गिरियोजारी फरमाई, रोए, तो मेरे करीम ने फरमाया, आपकी सारी उम्मत के लिए हम आपकी शफाअत को कबूल फरमाते हैं। ये वो रात है, ये वो रात है। ऐ रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, इसलिए जरूरत इस अम्र की है कि उस मुकद्दस रात का एहतमाम निहायत ही अच्छी तरीके से होना चाहिए। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस सिलसिले में इरशादात भी हैं, और ये भी सुन लो, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो माँ बाप को कब्रिस्तान में जाकर 15वीं शब को सिर्फ याद करते हैं, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जुमा को, हर शबे बारात को, हर ईद को, हर आशूरे को मोमिनीन की रूहें अपने घरों पे पहुंचती हैं और बिलखते हुए कहती हैं,
ہم پر مہربانی کرو، ہم غموں میں گرفتار ہیں، ہمارے لیے صدقہ کرو۔ اللہ اللہ، یہ روحیں پہنچتی ہیں، اور جب کوئی صدقہ کرتا ہے اور مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے غریبوں کو کچھ عطا کر دیتا ہے تو روحیں مسکراتے ہوئے لوٹتی ہیں، تو نے ہمارا خیال کیا، اللہ تجھے خوش رکھے اور دونوں جہاں کی بہتریاں عطا فرمائے۔ یہ حدیث سے ثابت ہے۔ اس لیے اسے معمولی عمل نہ سمجھو، صرف شب برات میں یہ عمل نہ کرو، ہر جمعہ کو کرو، پابندی سے کرو، بلکہ کوشش کرو کہ روزانہ کرو، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر کیا کروں گا کہ 5 وقتہ نماز کے بعد کرو۔ ماں باپ کے لیے اولاد کی طرف سے یہ ایک بہت بڑا تحفہ ہوتا ہے کہ اولاد اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعائیں کرتا رہے۔ جتنا فائدہ بچے کی طرف سے مغفرت کی دعا کا ماں باپ کو پہنچتا ہے، وہ فائدہ ماں باپ کے لیے بڑا خوش کرنے والا اور ان کو راضی کرنے والا ہوا کرتا ہے۔ قرآن شریف پڑھ کر ایصال ثواب کرو، صدقہ و خیرات کرو، غربا یتامى مساکین کو ان کے نام پر دو، کھلاؤ۔ آپ جانتے ہیں، اللہ اکبر، حضرت امام مالک رضی اللہ تعالی عنہ صاحب کشف بزرگ تھے، جنت المعلا تشریف لے گئے، اللہ اکبر، ایک قبر کے قریب آپ بیٹھے تھے تو قبر والے کی پوری کیفیت آپ کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ آپ نے دیکھا کہ قبرستان میں جتنے بھی مرحومین ہیں، مدفونین ہیں، مومنین ہیں، مومنات ہیں، سب کے چہرے اجلے اجلے نورانی اور خوشیوں سے بھرے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ان کے چہرے سے خوشیاں نمایاں ہیں۔ لیکن جس قبر پر آپ بیٹھے تھے اس قبر والے کا چہرہ تھوڑا سا پھیکا تھا، اترا ہوا تھا۔ امام مالک نے اس قبر والے سے پوچھا، کیا بات ہے، تو غمگین نظر آ رہا ہے؟ تو اس نے کہا، کیا بتاؤں اے امام مالک، غریب تھا میں، پھر اللہ کریم نے مجھے دولت عطا فرمائی، میرے پاس بیٹا نہیں تھا، بڑھاپے سے پہلے بلکہ بڑھاپے کے قریب پہنچنے کے بعد اللہ نے مجھے بیٹا عطا فرمایا، میں اس کی ہر خواہش کو پورا کرنے لگا، اس کو ناز و نعم میں پالنے لگا، وہ بڑا ہوا میری دولت سے فائدہ اٹھاتا رہا، سنگتیں اچھی نہ ملی اور میں اسے سمجھاتا رہا، لیکن وہ اپنے دوستوں میں زندگی کاٹتا رہا، یہاں تک کہ میری روح پرواز کر گئی، میں آج قبر میں آ گیا۔ اب جس بیٹے کے لیے میں نے دولت چھوڑی تھی، آج وہ بیٹا زمین کے اوپر غلط سنگتوں کی بنیاد پر مجھے بھولا بیٹھا ہے، مجھے کچھ پڑھ کر ایصال ثواب نہیں کرتا، میرے لیے دعائیں نہیں کرتا، اور اپنی زندگی بس دوستوں میں کاٹ رہا ہے۔ امام مالک نے فرمایا، پتہ تو بتا، میں جاؤں اس سے ملاقات کروں۔ پتہ بتایا، گئے، اور جانے کے بعد اس بچے سے ملاقات کی، پوچھا کیا حال ہے؟ کہا الحمدللہ۔ کہا بہت دولت تمہارے پاس ہے؟ کہا ہاں، میرے والد کی مہربانی ہے۔ کہا یہ بتا، تیرے والد کو تو تکلیف میں دیکھ سکتا ہے؟ کہا کبھی نہیں دیکھ سکتا۔ پھر انہوں نے قبر کے حالات اسے بتائے کہ تیرے والد کو میں نے اس حال میں دیکھا ہے، اور انہوں نے ہی تیرا پتہ مجھے بتایا، میں تیرے پاس حاضر آیا ہوں، بتا اب تیرا کیا خیال ہے، اپنے باپ کو خوش دیکھنا چاہتا یا غمگین؟ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے۔ کہا میں اپنے باپ کو قبر میں رنج پہنچاتا رہا، الیاذ باللہ۔ آپ گواہ ہو جاؤ، آج سے غلط سنگتوں سے میں توبہ کرتا ہوں۔ اور یہ کہتے ہوئے حرم شریف چلا گیا، اور جانے کے بعد قرآن شریف لیا، اور 24 گھنٹے کے اندر پورا قرآن شریف ختم کیا۔ اور پھر امام مالک فرماتے ہیں، میں اگلے ہفتے جب اس کے باپ کی قبر پر پہنچا تو کیا دیکھتا ہوں، اس کے باپ کا چہرہ چمک رہا،
خوشی سے اس کا چہرہ تمتماتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں نے اس سے پوچھا یہ آج تمہارے چہرے پر نورانیت کیوں ہے؟ اس شخص نے کہا ہے مالک اللہ تجھے جزا دے کہ تو نے بیٹے کے ساتھ میری صلح کر دی. سنو اچھی طریقے سے سنو. ماں باپ جب زندہ ہوتے ہیں تبھی صرف ان کی خدمت ضروری نہیں ہوتی، ان کے وصال اور انتقال کے بعد بھی ان کی خدمت یہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے. ہر نماز کے بعد ان کی مغفرت کی دعا کرو، ان کے لیے ایصال ثواب کرو، اور یاد رکھو پھر ایک مرتبہ عرض کرتا ہوں شب برات کی آمد سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ استغفار خود اپنے لیے اور مومنین کے ساتھ معافی تلافی اور صلح کر لو، اس لیے کہ تم ایک دوسرے کو معاف کرو یا ہم ایک دوسرے کو معاف کریں، خدا اپنے فضل سے ہمیں معاف فرما دے. ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے.